बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जब पूरी सियासत, पूरी रियासत और पूरी हुकूमत मिल के अपनी सारी एनर्जी असल मामलात से हटकर सिर्फ इमरान खान को दबाने पे लगे, तो इमरान खान साहब ने भी इस मौके पर एक बहुत बड़ा फैसला किया, बल्कि वेरी गुड डिसीजन इन अ वेरी राइट टाइम। ऐसे मौके पर जब हुकूमत बाकायदा तौर पर धमकियाँ दे रही है, उनके इत्तेहादी बाकायदा तौर पर धमकियाँ दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने तो कल घड़ी खुदा बख्श में यहाँ तक कह दिया था कि मैं नहीं चाहता कि आपकी बहनें आपको जेल में मिलने नहीं आए, मैं नहीं चाहता कि आपकी खातून अव्वल आपको जेल के अंदर मिलने के लिए आए। मैं ये आपसे चाहूँगा कि आप पार्लियामेंट के अंदर आएँ, आप NRO के ऊपर बात करें, यानी आप नैब के कवानीन पर बात करें, आप इलेक्शन की इस्लाहात के ऊपर बात करें, आप जो कुछ भी करना है करें। मैं नहीं चाहता। फिर हर लिहाज से जिस तरीके से उन्होंने धमकी देनी थी वो सब दी। उधर 2 दिन से राना सनाउल्लाह साहब भी शश के दे रहे थे कि इमरान खान साहब की वीडियोज़ आ रही है, वो फैसलाबाद में एक जलसे से खिताब करते हुए। मैंने वो वीडियो देखी है और फिर उसके किस किस से सिलसिले जो जोड़ रहे थे, मैं क्योंकि कुछ मैं जब देखता हूँ अपने ग्राफिक्स अपनी वीडियो के, तो कुछ बहुत ही यंग बच्चे भी मेरे वीलॉग्स को गौर से सुनते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा एहतियात का दामन मैं तो रखूँगा। अगर इनके अंदर कोई शर्म या नहीं बची तो मेरे अंदर तो है। तो उन्होंने कहा कि वो आ रही है, तो फिर इस पर हमने बोला, मैंने खुद बोला, मैं कि इसका मतलब है कि प्रोड्यूसर डायरेक्टर खुद ही हैं। पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला जिसके पास सारी इंटेलिजेंसिया है, जिसके पास सारे इंटेलिजेंस इदारे हैं, बेसिक इदारे उसी के पास है, तो वही जब बता रहा है तो उसका मतलब है कि अपकमिंग कमिंग सून, तो प्रोड्यूसर डायरेक्टर वो तो सब खुद ही हैं। तो जब हमारी ख़बर उन तक पहुंची कि हमने इस तरीके से इनको, क्योंकि मीडिया तो इनका कॉम्प्रोमाइज़्ड है, मेन स्ट्रीम मीडिया, जब उनको ये पता चला कि सोशल मीडिया पे इस तरह हो रहा, यूट्यूबर्स वगैरह इसको ले रहेंगे, ये इसका मतलब है राना सनाउल्लाह साहब रिलीज़ करें, तो आज उन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, आनी है। और क्योंकि मैंने देख ली है, मेरे पास होती तो मैं कभी भी रिलीज़ ना करता। मैंने एक साथ कुछ और लोगों के पास देखी है, तो ये सब चीज़ें वो कह रहे हैं कि एक से ज़्यादा अफराद के पास है, इसलिए वो आनी आनी है। तो जो कुछ भी आना है, तो बहरहाल जब इस पैराई के ऊपर इमरान खान साहब को उनके स्टांस से हटाने की या हिलाने की या झुकाने की कोशिश की जा रही हो, तो इस मौके पर इमरान खान साहब ने ये फ़ैसला कर लिया जी, अगले हफ्ते यानी चंद दिनों बाद इमरान खान साहब शिफ्ट हो रहे हैं जी वापस बनी गाला में। और इस सिलसिले में जो इतलात ये हैं कि बनी गाला मुंतकिल होने का उन्होंने फ़ैसला किया है। और क्योंकि वो 3 नवंबर से लाहौर में ही थे ना, जब वो वज़ीराबाद वाला मामला हुआ था, तो उसके बाद अटैम्प्ट के बाद वो वापस आ गए थे। फिर 27 या 26 तारीख को वो पिंडी में भी थे, जलसे से उन्होंने खिताब किया था, लेकिन वापस आ गए थे। गिरफ्तारी का वाला भी बड़ा मैटर था कि वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हुई थी हुकूमत, तो बहरहाल अपनी सियासी मामला को इधर चला रहे थे। अब इन तमाम चीज़ों को, यानी जब बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया तो उन्होंने कहा नहीं जी फट जाते हैं, और उन्होंने बहरहाल सारी PTI की क़यादत को आगाह कर दिया कि मैं बनी गाला दोबारा शिफ्ट हो रहा हूँ, और चेयरमैन सेक्रेटेरिएट को आगाह कर दिया, तमाम मुलाजमीन को बता दिया कि जो हतमी तैयारी है वो जो आपने करनी है कर लें, 2 महीने से एक्टिव नहीं है बनी गाला। इससे इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, एक तो इमरान खान साहब ने प्रेशर किसी किस्म का कोई नहीं लिया गिरफ्तारियों का या इन सब चीज़ों का, और ना ही मुल्क से बाहर गए, तो ना ही कोई दवाई लेने गए, ना ही कोई स्टूडेंट का किया, ऐसा जो कुछ भी है खान साहब इधर ही है। मतलब इसका ये बात निकलता है कि पंजाब के मामलात इमरान खान साहब ने हल कर लिए हैं और मुकम्मल तौर पर तय पा चुके हैं। अब जो भी मामलात हैं वो मरकज़ के हैं, क्योंकि मैंने आपको सुबह आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर की थी, जो इस वक्त थोड़ी देर पहले मेन स्ट्रीम मीडिया की बनी हुई है, हमने सुबह ही ब्रेक कर दी कि टेक्नोक्रेट की खबरें बहुत ज़्यादा चल रही हैं, टेक्नोक्रेट हुकूमत की खबरें बहुत ज़्यादा चल रही है। तो अब जियो एयरवाई सब चला रहा था, जब मैं आपसे वीलॉग पे बात कर रहा था कि जी ये बातें बड़ी सीरियस हो गई और PTI ने इनकार कर दिया। मैं ये खबर आपको दोपहर को दे चुका था। तो एक तो ये चीज़ें चल रही है, दूसरा एक बार इस बात का भी ध्यान रखा कि अब सियासत दोबारा से पंजाब से मरकज़ की तरफ मूव करती हुई नज़र आ रही है। तो खान साहब ने ये अपना फ़ैसला कर लिया। बाकी बिलावल जो मर्ज़ी बोलते रहे, राना सनाउल्लाह साहब जो सी मर्ज़ी ऑडियो वीडियो देते रहे, लोग तो ये कहते हैं अगर ये सही भी हों ऑडियो वीडियो, तो तब भी हमें इमरान खान इनसे बेहतर ही लगता है। लोगों का मानना ये है, लोग जो मर्ज़ी कहते रहें। तो बहरहाल ये तमसील से अब मैं ज़रा कुछ दीगर कुछ खबरें पे आ जाऊँ, क्योंकि पूरा थंबनेल आपके सामने जस्टिफाई करना, मैंने 3 किरदारों की बात करनी है। आज बड़े ज़बरदस्त एक चीज़ हुई, फैसल वाडा साहब जी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर आज उन्होंने बाकायदा चेयरमैन सेनेट को अपना इस्तीफ़ा जमा करा दिया जी। चेयरमैन सेनेट को इस्तीफ़ा जमा कराया, तो चेयरमैन सेनेट ने उनको मुस्तफ़ी उस इस्तीफ़े को कन्फर्म भी कर दिया, और यूँ उनका NRO कंप्लीट हो गया, और अगले इलेक्शन के लिए वो बिल्कुल तैयार हैं, अगले इलेक्शन के लिए वो बिल्कुल अहल है। और कहा यह जा रहा है कि इमरान खान साहब से बगावत करने का, पार्टी से गद्दारी करने का उनको ये सिला मिला कि उन्होंने अपनी सियासी मौत मरने से कोई होगी। अब देखते हैं कौन सी सियासी जमात उनको सेनेटर या वो बनाती है। पैसे वाले तो खैर बहुत हैं, वो हो सकते हैं,
لیکن چلاکی دیکھیں، ایک ٹویٹ کیا انہوں نے کہا میں نے آج استعفیٰ دے دیا کیونکہ یہ عمران خان کی امانت تھی اور میں نے انہیں واپس کر دی۔ ارے بھائی، امانت تھی عمران خان کی تو اس وقت واپس کرتے جب آپ نے غداری کی تھی، آپ اس وقت امانت واپس کرتے جب آپ بدل گئے تھے، آپ اس وقت کرتے ہیں نا جب یہ ساری باتیں ہم کھول رہے تھے۔ اچھا اینی ویز، یہ امانت تو سپریم کورٹ نے آپ سے لی ہے، اور ڈنکے کی چوٹ پہ لی ہے، سپریم کورٹ کے حکم پہ آپ نے دی ہے، آپ سے زبردستی یہ استعفیٰ لیا گیا ہے کیونکہ آپ صادق اور امین نہیں تھے، کیونکہ آپ نے جھوٹ بولا تھا اپنی شہریت سے متعلق۔ تو پلیز میں کہا ذرا ریکارڈ آپ کا ذرا درست کر دوں تاکہ آپ کا سیاسی مستقبل محفوظ رہ سکے۔ اس لیے سپریم کورٹ نے آپ کو بڑے زبردستی طریقے سے کہا تھا کہ استعفیٰ دے دے تو بہتر ہے، نہیں تو ساری عمر کی نااہلی ہے، اگلے الیکشن کے لیے آپ اہل ہوں گے تو تب آپ نے دی۔ تو پلیز عمران خان پہ نہ ہی ڈالیں تو ڈالیں، اچھی بات ہے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر دوسرا سیاسی کردار، ان کو پچھلے دنوں پیپلز پارٹی سے اختلاف کے اوپر، بلکہ نظریاتی اختلاف کے اوپر ان کو فارغ کیا گیا تھا نا، اور اب جس کی اگلی باری ہے نا وہ ہے مفتاح اسماعیل صاحب، اور یہ بھی میں آپ کو بہت اسٹرانگ وے میں کنفرم خبر دے رہا ہوں کہ مفتاح اسماعیل بھی عنقریب مسلم لیگ نون سے فارغ ہونے جا رہے ہیں، اور ان کو شوکاز دینے کی تیاری ہو رہی ہے۔ گناہ ان کا، غلطی ان کی یہ ہے کہ وہ انہوں نے جب ان کی وزارت خزانہ تھی وہ ڈار صاحب سے پوچھ کر نہیں چل رہے تھے، ان کے مشوروں کے ساتھ نہیں چل رہے تھے۔ ظاہر بات ہے اس بندے کی اپنی ایکسپرٹیز ہے، وہ اپنے حساب سے چل رہا تھا، اور ڈار صاحب کو یہ بڑی پرابلم تھی، اور یہ بھی بڑی پرابلم تھی کہ انہیں وزیر خزانہ کیوں نہیں بنایا گیا، تو ان کو وزیر خزانہ بھی بہت زیادہ بننا تھا۔ تو مفتاح صاحب کہنے سننے میں بھی نہیں آ رہے تھے، پھر ڈار صاحب نے پوری زبردست چیز چلائی۔ میں بھی ان لوگوں کا حصہ ہوں جن کو یہ باقاعدہ میسج دیے گئے کہ مفتاح کے حوالے سے بہت زیادہ آپ نے نیگیٹیوٹی پھیلانی ہے تاکہ اسحاق ڈار کے لیے اس کو مشکل کشا تصور کر دیا جائے پاکستان کی اکانومی کا، تو اس طرح کیا جائے۔ اس طرح پھر کئی بندے تھے، پوری پلیسمنٹ ہوئی ہوئی ہے ساری، میں اس کی حلف قسم سب کچھ دے سکتا ہوں۔ باقاعدہ ڈار صاحب نے خود مفتاح اسماعیل کے حوالے سے تمام چیزیں خود نکالی اور خود بتایا کہ اس چیزوں پہ بات کریں، اور پھر مفتاح اسماعیل کی چھٹی کروا دی، اور پاکستان کا بیڑا غرق کرنے کے لیے اس باری اسحاق ڈار صاحب خود بیچ کے اندر آ گئے، اور پھر آتے ساتھ مفتاح کی قبر بھی کھودنا انہوں نے شروع کر دی۔ ان کی سیاسی قبر، اختلاف جو اتنا حد تک تھا، یہ لوگ برداشت نہیں کرتے اپنے اختلاف کو، تو انہوں نے کہا ڈالر کا معاملہ یہ صحیح سے ہینڈل نہیں کر سکا، لو جی۔ انہوں نے کہا آئی ایم ایف سے صحیح طرح کی ڈیل نہیں کر سکا، لو جی۔ انہوں نے کہا جی یہ ساری چیزیں مفتاح کا بہت بڑا فیلئر تھا۔ پھر مفتاح صاحب نے بھی اپنی ظاہری بات ہے سیاسی پوزیشن کلیئر کرنی تھی، تو مفتاح صاحب بھی اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کے لیے پبلک کے سامنے جواب بھی دے رہے تھے، پروگرامز کے اندر بھی بتا رہے تھے کہ بھائی یہ تھا۔ تو اب پلان یہ ہے کہ شوکاز ان کو ملنا ہے جی، اور تیار ہو رہا ہے جی، شوکاز ملے گا، بنیادی رکنیت کینسل ہوگی، پھر پارٹی سے ان کو نکال دیا جائے گا۔ پھر دیکھتے ہیں مفتاح، کینڈی لینڈ والے خاموش رہتے ہیں کہ بولتے ہیں، تو چیزیں تو بہت سی مفتاح کے اندر بھی ہیں، چیزیں تو بہت سی مفتاح صاحب کو بھی سنبھلی ہوئی ہیں اور سمجھی ہوئی ہیں، تو وہ ذرا لیٹس سی یہ ضرور دیکھنا ہے۔ اب آ جاؤں اس ایک اور چیز کے اوپر، وہ ہے اسپیکر قومی اسمبلی سے ابھی جی میٹنگ فکس ہو گئی ہے۔ مین اسٹریم میڈیا چل رہا ہے، پہلے کال پھر فون، کبھی آگے کبھی پیچھے بدل رہے ہیں پی ٹی آئی والے، اور یہ سب ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہے ایسا جی۔ اسپیکر قومی اسمبلی پاکستان میں آ گئے جی، انہیں پی ٹی آئی وفد سے ملاقات کا وقت طے ہو گیا جی، وفد سے ملاقات ہوگی جی کل صبح 11 بجے کے قریب۔ اس ملاقات میں پی ٹی آئی کے جو ایم این ایز ہیں 123، ان کے استعفے کے طریقہ کار کے اوپر سارے مذاکرات ہوں گے کہ استعفیٰ کیسے دینا ہے، اسپیکر کو کیسے پسند ہے، ہاتھ سے لکھ کے دینا ہے کہ پرنٹ فارم صحیح چلے گا، اور تاریخ کون سی فائنل ہونی ہے، کیا گروپ کی شکل میں دینا ہے، انڈیویجول بنیادوں پر دینا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں نا ایک ساتھ کرنی ہیں تاکہ حکومت کی فنکاریاں بھی نہ سامنے آئیں، اور پی ٹی آئی کے 123 اراکین کا استعفے بھی منظور ہو جائے۔ تو شاہ محمود قریشی صاحب اور چند افراد ایک گروپ کی شکل میں کل اسپیکر راجہ پرویز اشرف سے قومی اسمبلی میں چیمبر میں ملاقات کریں گے جی، یہ چیز طے ہوئی، اور کل کا دن بڑا اہم ہے اس سلسلے میں کہ دیکھیں کس طریقے سے ہوتا۔ اب آؤں اس اہم اور بڑی خبر جو میں نے سوال کے رکھی تھی، وہ تھی کاف لیگ اور پی ٹی آئی کے میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے نا ڈیڈ لاک ہے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے، اتحاد کے حوالے سے نہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے ہے۔ اور وجہ یہ ہے کہ جو مذاکراتی ٹیم تھی پی ٹی آئی کی، پرویز خٹک اس کے اہم ترین ممبر تھے، اور پرویز الہی صاحب کی فرمائش میں تھے، تو پرویز خٹک صاحب ہی غصے میں علیحدہ ہو گئے اس مذاکراتی ٹیم کے ساتھ کہ ان کا تو منہ ہی بہت بڑھ گیا ہے، ڈیمانڈیں ہی بہت زیادہ کر رہے ہیں، تو میں اس مذاکراتی ٹیم کا ایسا نہیں بننا چاہتا۔ تو خان صاحب نے آپشن دی ہوئی تھی کہ آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ کر لیں، اپنے کینڈیڈیٹس پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ کروا دیں،
تو مجھے کرنے کی پرابلم نہیں ہے. لیکن سنا کچھ اور عہدوں کی بھی بات ہو رہی ہے, کوئی بڑے عہدے بھی مانگ رہے ہیں جس کے اوپر یہ سب چیزیں چل رہی ہے. دیکھتے کیا کرتے ہیں. لیکن ہمیشہ پرویز الہی صاحب بہت اچھے نیگوشیٹر بھی ہیں, بہت سی چیزیں بھی ہیں, اور ایک پراسرار سی ایکٹیویٹی ہوئی ہے. میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ کیا ہے. جو پرویز الہی صاحب کا میس, جو گند سنبھالتے تھے نا جو لوگ, یعنی ٹھنڈا گڈ کاپ بیڈ کاپ والی پوزیشن میں چلتے, وہ تھے مونس الہی اور حسین الہی نا. وہ چارٹر پلین کر کے اسپین نکل گئے آج, دونوں, مونس الہی بھی اور حسین الہی بھی. خبریں یہ ہیں کہ ہم ملاقاتیں کریں گے, مگر اسپین وغیرہ میں ان کا بزنس تو ہے, یلو کیبس وغیرہ کا, کوئی اس طرح کی کوئی چیزیں ہیں ان کے بزنس وغیرہ ادھر ہیں. تو لیکن یہ بڑی پراسرار سی چیز ہے. تو جہاں ادھر ڈیڈ لاک ہے, تو لیٹ سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. شک تو میں کسی ادارے میں بھی کہیں کے بھی اندر بھی لے کے جا سکتا ہے, لیکن بہرحال یہ ساری پوزیشن اس وقت تک کی واضح ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ کا اپنا چینل ہے, اس کو سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.